حسينا سے یوں ملاقات ہو گئی ایک اجنبی حسينا سے یوں ملاقات ہو گئی پھر کیا ہوا یہ نہ پوچھو کچھ ایسی بات ہو گئی ایک اجنبی حسينا سے یوں ملاقات ہو گئی اجنبی حسینہ سے یوں ملاقات ہو گئی جانے من جانے جگر ہوتا میں شاعر کہتا غزل تیری اداؤں پر جانے من جانے جگر ہوتا میں شاعر اگر کہتا غزل تیری اداؤں پر میں نے یہ کہا تو مجھ سے خفا جان حیات ہو گئی ایک اجنبی حسینہ سے یوں ملاقات ہو گئی اجنبی حسینہ سے یوں ملاقات ہو گئی پھر کیا ہوا یہ نہ پوچھو کچھ ایسی بات ہو گئی ایک اجنبی حسینہ سے یوں ملاقات ہو گئی پھر کیا ہوا نہ پوچھو کچھ سی بات ہو گئی